बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सिंध सरकार का एक अनोखा कारनामा सामने आया है। सिंध सरकार क्योंकि ख़ुद जो वज़ीर आला हैं वो क्रिमिनल हैं, उनकी जो कैबिनेट में लोग बैठे हैं वो सारे क्रिमिनल्स हैं। ना सिर्फ करप्शन के केसेस हैं बल्कि उनके ख़िलाफ़ दहशत गर्दी के इक़दाम कत्ल के मुकदमात हैं। और अब उन्होंने एक अनोखा काम किया है और वो है पुलिस रूल्स में जो तरमीम है। क्योंकि जो क्रिमिनल लॉ में तरमीम है, 18वीं तरमीम के बाद ये हक़ दिया गया था सूबों को, तो अब सूबे उसका बेड़ा गर्क करने को तुले हैं। और अब वो तरमीम लेकर आए हैं कि कोई भी सिंध सरकार का या इनके बिहाफ पर या इनका किराए का कातिल या किराए का गुंडा जो भी काम करेगा उसको गिरफ़्तार नहीं करना। ये वो एक तरमीम लेकर आ रहे हैं और ये अनोखी तरमीम है। और मैं कानूनी तौर पर उसमें 2-3 चीज़ें आपके सामने रखूंगा कि पहले कानून क्या था और ये कितना बड़ा स्कैंडल सामने आ रहा है और कितना बड़ा ये कानून के साथ। और ये सिंध में अपना जो है वो कानून लेकर आ रहे हैं और अपना राज लेकर आ रहे हैं। और इनको अगर ना रोका गया तो ये इतने बड़े फसाद की तरफ ये मामला जाएगा कि हम सोच भी नहीं सकते। मामला इस तरह से है कि पहले हमारे यहाँ कानून ये है कि जब भी FIR दर्ज होती है क्रिमिनल प्रोसीजरल कोड के तहत 154 सेक्शन के तहत, तो उसके बाद कानून ये कहता है कि आपने FIR दर्ज की है, FIR के बाद 156 जो है उसके तहत आपने जो CRPC के तहत आपने तफ्तीश शुरू करनी है। तफ्तीश शुरू करते हैं और तफ्तीश में आप सेक्शन 160 160 के तहत आप गवाहों को तलब करते हैं और 161 CRPC के तहत आप उनके बयान कलमबंद करते हैं। जब आप मौका मुलाहजा कर लेते हैं, जब आप गवाहों के बयान कलमबंद कर लेते हैं, जब आप वहाँ के जो लोकेलिटी के लोग थे जो वक़ूआ के वक्त वहाँ पर मौजूद थे उनके बयानात ले लेते हैं, सारा कुछ अब दरियाफ्त कर लेते हैं, तो अगर पुलिस वाले को लगे कि इसके ख़िलाफ़ जो केस है वो मजबूत है तो आप मुलज़िम को गिरफ़्तार करेंगे। और अगर आपको ये लगता है कि केस मजबूत नहीं है तो मज़ीद आप तफ्तीश करेंगे, मज़ीद आप उसके ऊपर वर्किंग करेंगे और उसके बाद आप देखेंगे कि अगर मुलज़िम आपको बेगुनाह लगता है तो आप FIR खारिज भी कर सकते हैं, डिस्चार्ज का भी आपके पास राइट है। या अगर आपको लगता है कि वो गुनाहगार है तो फिर मामला अदालत में चला जाएगा। पहले भी कानून में ये नहीं लिखा कि इधर FIR दर्ज हो और साथ ही आप गिरफ़्तार कर लें, ये कहीं नहीं लिखा। इसमें सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं और लातादाद जजमेंट्स हैं और एक दूसरे के साथ कंट्राडिक्शन में जजमेंट्स हैं, इसी तरीके से हाई कोर्ट्स की जजमेंट्स हैं। लेकिन जो एक जर्नल व्यू पाया जाता है वो ये है कि FIR के बाद आप मामले को देखें, इन्वेस्टिगेट करें और उसके बाद अगर उसकी गिरफ़्तारी बनती हो तो आप करें। जैसे भी आपको नैब के हवाले से नज़र आ रहा है तो इस पर भी यही पॉइंट ऑफ व्यू आया है। और ये बेसिकली जो पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हुआ है अदालतों का वो ये जो बड़े क्रिमिनल्स हैं, जो वाइट कॉलर क्रिमिनल्स हैं, जो क्राइम करते थे, ये उनको बेसिकली बचाने के लिए हमारी जो सुपीरियर कोर्ट्स हैं उन्होंने ये व्यू पॉइंट दिया कि पहले इन्वेस्टिगेशन करें और लगे तो फिर गिरफ्तार करें। अब ये हमारे यहाँ एक प्रोसेस था। पुलिस क्या करती है, पुलिस वाले अपनी मर्ज़ी करते हैं। पुलिस वाले चाहें तो जो ओरिजिनल वक़ूआ है उसकी FIR दर्ज नहीं करते और चाहें तो पहले बंदा गिरफ़्तार करते हैं और गिरफ़्तारी के बाद वो FIR देते हैं। चाहें तो वो FIR के बावजूद बंदे की गिरफ़्तारी नहीं डालते और 20-20 दिन थाने में बिठा कर रखते हैं और गिरफ़्तारी डालेंगे तो 24 घंटों में मजिस्ट्रेट के सामने पेश होंगे। ऐसा कुछ नहीं होता, ये पुलिस की बदमाशी है। ये पंजाब में भी ऐसा होता है, पूरे मुल्क में ऐसा होता है। अब बजाय ये कि पुलिस का महकमा ठीक किया जाता और जो इन्वेस्टिगेशन है, अब कानून कहता है FIR दर्ज होने के बाद 14 दिनों के अंदर अंदर तफ्तीश मुकम्मल करके चालान सबमिट करवाना है पुलिस वालों ने। अब वो अगर 14 दिन में चालान सबमिट हो जाए और आगे फ़र्द जुर्म लगे और अदालतें अपना काम करें तो 3 माह में ट्रायल का फैसला हो जाएगा। यहाँ 3-3 साल 4-4 साल चालान ही नहीं जमा करवाए जाते पुलिस की तरफ से। अब ये नया कानून जो सिंध काबीना ने पुलिस रूल्स में तरमीम की मंजूरी दी है, ये क्या है, जिसके तहत FIR कटने के बाद मुलज़िम को गिरफ़्तार नहीं किया जा सकेगा जब तक जुर्म साबित ना हो। तर्जमान सिंध हुकूमत ने इसकी डिटेल्स बताई हैं कि पाकिस्तान के क्रिमिनल, अब उनकी तरफ से जो ऑफिशियल एक डिटेल्स और रिपोर्ट आई है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। आप सर पकड़ कर बैठेंगे कि ये कितने बड़े मुल्क दुश्मन है और ये कैसे सिर्फ क्योंकि क्रिमिनल्स इनके अपने हैं और ये खुद क्रिमिनल्स हैं तो उनको बचाने के लिए ये किस हद तक चले गए हैं 18वीं तरमीम का सहारा लेकर। मुर्तज़ा वहाब की तरफ से ये जारी की गई है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में एक सिक्कम था, एक लेकूना था। FIR कटती मुलज़िम को गिरफ़्तार कर लिया जाता था, बेगुनाह अफराद को गिरफ़्तार कर लिया जाता है जब तक जुर्म साबित ना हो। अब गिरफ़्तारी नहीं होगी।
مقصد جرم ثابت کب ہوگا؟ جب وہ ٹرائل ہوتا ہے، چلان سبمٹ ہوگا، فرد جرم لگے گی، ٹرائل ہوگا اور اس کے بعد یا ایکوٹل ہے، بریت ہے، یا کنوکشن ہے یا سزا ہے، تو کیونکہ تب جرم ثابت ہوگا تو تب بھی گرفتار کیا جائے گا، اس پورے پروسیس میں گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ گرفتار کرنے کے پیچھے قانون کا ایک مقصد تھا، اور وہ مقصد یہ تھا کہ جو ملزم ہے وہ گواہوں کو مینیج نہ کرے، وہ پروسیکیوشن کی وٹنس جو پروسیکیوشن کی ایویڈنس ہے اس کو خراب نہ کرے، وہ اگر ہیبیچول کرمنل ہے وہ کوئی اور ساتھ کرائم نہ کرے۔ یہ مقصد تھا گرفتار کرنے کا۔ اگر آپ اس کو جب جرم ثابت ہوگا، مطلب جب اس کو سزا ہوگی یا وہ بری ہوگا، تب تک آپ نے گرفتار نہیں کرنا، تو آپ کا سیکشن 496 بیل کا ویسے فارغ ہو جائے گا، 497 ویسے فارغ ہو جائے گا، وہ تو پھر اپیل میں چلا جائے گا معاملہ، اپیل کے بعد کی ضمانت کا کنسیپٹ ہوگا، تو یہ تو آپ کا پورا ضمانت کا قانون ہی ختم ہو جائے گا جب آپ گرفتاری ختم کر دیں گے۔ مرتضی وہاب نے کہا کہ اس طرح کی گرفتاریوں سے جیلوں اور عدلیہ پر بوجھ پڑتا ہے۔ سندھ حکومت نے اس چیز کو محسوس کرتے ہوئے قانون میں ترمیم کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس حکام اور ماہرین سے مشاورت کی گئی ہے۔ اس ترمیم کا مقصد ایف آئی آر میں نام داخل ہونے سے ضروری نہیں کہ نامزد شخص کو گرفتار کیا جائے۔ ملزم کی گرفتاری کے لیے تفتیشی افسر پولیس افسر کے لیے لازم ہے کہ شواہد کی بنیاد پر وہ گرفتار کرے۔ مرتضی وہاب کا یہ کہنا تھا کہ ایسے شواہد موجود ہیں کہ جن کی بنیاد پر ملزم کو گرفتار کیا جائے۔ بعض کیسز میں تفتیشی افسر اپنے اعلیٰ افسر سے منظوری کے بعد ملزم کی، یہ انہوں نے اسپیسیفک دے دیے ہیں کہ جہاں انہوں نے اپنے لوگوں کو گرفتار کرنا ہوگا وہاں تفتیشی افسر کے پاس بھی یہ اختیار ہے۔ اب یہ اپنے مقصد کے لیے کہ جہاں ان کو اپنا فائدہ ہوگا گرفتار کروا لیں گے، جہاں نہیں ہوگا۔ ایک چیز ہے، اب یہ قوم کو بیوقوف بنا رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ تفتیشی افسر ہی سارے معاملے کو دیکھے گا، اس کو لگے گا تو گرفتار کرے گا۔ آپ نے جو ورڈ لکھ دیا جرم ثابت ہونے کا، تو تفتیشی افسر جرم ثابت نہیں کرتا، نہ اس کی جو فائنڈنگز ہیں یا اس کی جو تفتیش کی رپورٹ ہے اس سے یہ مراد ہے۔ عدالتیں چاہیں تو تفتیشی رپورٹ، جو تفتیش کی رپورٹ ہے، مکمل جو رپورٹ ہے 173 کی، اس کو چاہ کے اٹھا کے پھینک دیں، چاہے تو اس میں سے کوئی ایویڈنس لے لیں۔ وہ عدالتوں پر پابندی نہیں ہے، بائنڈنگ نہیں ہے۔ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پولیس والا جرم ثابت کرے گا اور وہ جرم ثابت ہوگا تو گرفتار کرے گا؟ پولیس والے کو آپ کیا اختیار دے رہے ہیں کہ وہ چاہے گا تو یہ کہے گا کہ ہاں جی یہ جرم ہے، اور وہ چاہے گا تو وہ کہے گا جرم نہیں ہے؟ تو یہ آپ قوم کو بیوقوف بنانا چاہتے ہیں۔ بیسیکلی آپ یہ چاہتے ہیں کہ جرم ثابت ہونے سے مراد کنوکشن ہے یا ایکوٹل ہے، اور آپ اب جو منظوری آپ نے دے دی ہے اور عوام کو بیوقوف بناتے ہوئے آپ کہتے ہیں کہ پولیس والا تفتیش کرے گا اور وہ اگر دیکھے گا کہ جرم ثابت ہوتا ہے تو گرفتار کرے گا۔ اس کا کام ہی نہیں ہے جرم ثابت، اس کا کام کلیکشن آف ایویڈنس ہے، اس کا کام فائنڈنگز دینا نہیں ہے۔ وہ اپنی تفتیش میں اتنا ضرور لکھ دیتے ہیں کہ میرے جو تفتیش ہے اس کے مطابق اس نے یہ جرم پایا جاتا ہے، لیکن اس کو یہ نہیں کہا جاتا کہ وہ جرم ثابت ہو گیا۔ وہ جرم ثابت ہو جاتا تو تفتیش کی رپورٹ کے بعد کیس شروع کیوں ہوتا؟ اصل میں تو کیس شروع ہوتا ہے عدالت میں، تفتیش کی رپورٹ تو صرف ایک پیس آف ایویڈنس ہے، اور وہ بھی عدالتیں چاہیں تو اس کو دیکھیں۔ کئی دفعہ پولیس والے گناہگار، اکثر پولیس والے گناہگار لکھ کر آتے ہیں اور ملزم جو ہے اس کی ضمانت بھی ہو جاتی ہے، وہ بری بھی ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات اس کو بے گناہ لکھ کر آتے ہیں اور ملزم کی ضمانت بھی خارج ہوتی ہے اور ملزم کو سزا بھی ہوتی ہے، کیونکہ عدالتیں اپنے ایویڈنس کے مطابق کام کرتی ہیں۔ تو یہ عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے والی بات ہے۔ پولیس رول جو ہے اس کا جو رول 26 ہے اس میں ترمیم سے غیر ضروری گرفتاریوں کی حوصلہ شکنی کرنے کے لیے یہ ترمیم کی جا رہی ہے۔ غیر ضروری گرفتاری کو روکنے سے جیلوں میں انڈر ٹرائل قیدیوں کی تعداد میں بھی کمی آئے گی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ اب دیکھ لیں، یہ بات آگے وہ کلیئر کر گیا، انڈر ٹرائل گرفتاریوں میں کمی آئے گی، مطلب کہ جن کا ٹرائل ہو رہا ہے وہ انڈر ٹرائل ہوتے ہیں، اور انڈر ٹرائل لوگوں کو یہ گرفتار ہی نہیں کریں گے، اور جب ٹرائل کمپلیٹ ہوگا، کنوکشن یا ایکوٹل ہوگی تب ہی گرفتار کریں گے۔ جو پہلے یہ ڈرامہ عوام کو بیوقوف بنا رہے تھے، آگے وہ خود ہی اپنی بات کر بیٹھے ہیں کہ انڈر ٹرائل قیدیوں سے جیلوں میں ان کی بھرمار نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ترمیم میں تعاون پر پولیس، محکمہ داخلہ، محکمہ قانون سندھ سمیت مختلف حکام کا شکر گزار ہوں۔ انہوں نے نہ سندھ ہائی کورٹ سے کوئی مشورہ لیا ہے، نہ انہوں نے اٹارنی جنرل سے کوئی مشورہ لیا ہے، نہ انہوں نے وفاقی وزارت قانون سے کوئی مشورہ لیا ہے، اور اپنی مرضی سے اور اپنے آپ کو نوازنے کے لیے ملزم اپنے فائدے کے لیے خود ہی قانون بنا رہے ہیں، اور ان کو یہ لگتا ہے کہ تفتیش اگر ان کے خلاف کوئی مقدمہ درج ہوگا تو تفتیش کون سی 6 ماہ میں کمپلیٹ ہو جانی ہے، 4 سال تفتیش میں پڑا رہے گا تو گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ اور یہ نہیں ہے کہ زبردستی اب ان کو گرفتار کرنا ہے، یہ اتنا بڑا ظلم کر رہے ہیں، اور یہ پورا جب تک گرفتاری کا خوف نہیں ہوگا
کسی کو کیا فرق پڑتا ہے؟ اور اگر کوئی یہ کہے کہ میں گرفتار نہیں ہوں گا اور ٹرائل کے بعد ہی معاملہ ڈیسائیڈ ہوگا، تو ٹرائل تو 6 سال لگ جاتے ہیں، تو پھر جو مدعی ہے اس کو کیا بچے گا؟ اس کو تو یہی بچتا ہے کہ ملزم گرفتار ہو جاتے ہیں، گرفتاری کے بعد یا وہ صلح کی طرف آ جاتا ہے، یا اس نے جو لینا دینا ہوتا ہے وہ لے دے کر لیتا ہے، یا اس کی کوئی عقل ٹھکانے آ جاتی ہے۔ جب آپ وہ چیزیں ختم کر دیں گے تو خود بتائیں پھر یہ معاملہ کہاں جائے گا؟ اور یہ اتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے کہ جس پر آواز اٹھانا ضروری تھا۔ امید کرتے ہیں ہم چیف جسٹس گلزار صاحب سے یہ گزارش کریں گے کہ یہ سندھ حکومت آپ کے پورے جسٹس سسٹم کو اٹھا کر پھینکنے لگی ہے، خدا کے لیے اس کے اوپر ایکشن لیا جائے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔